میرے خلاف آج کل بعض عاملین بہت کلپ بنا رہے ہیں، لیکن وہ جس قسم کی باتیں کر رہے ہیں ان میں 99% باتیں وہ ہیں جو میں نے کی نہیں ہیں یا میرا دعویٰ ہی نہیں ہے. مثال کے طور پر بعض حضرات کہہ رہے ہیں مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی بھی تو تعویذ دیا کرتے تھے، وہ بھی تو عملیات بتایا کرتے تھے. تو بھائی تعویذ تو میں خود بھی دے دیتا ہوں، میرے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب بھی دے دیا کرتے تھے. میں اپنے بچوں کو کبھی تعویذ نہیں لٹکاتا، لیکن ہر ایک کا ایمان کا معیار ایک جیسا، توکل ایک جیسا نہیں ہوتا، دے دیتا ہوں کبھی کوئی مجبوری میں آئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا مولانا اشرف علی تھانوی عامل تھے؟ کیا وہ عامل تھے؟ وہ عامل نہیں تھے. حضرت مولانا روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی تعویذ دیا کرتے تھے مگر عامل نہیں تھے. تو رقیہ کے ہم قائل ہیں، رقیہ تو قرآن و سنت سے، اور اس پر تو میں نے بیان کیا ہے، میرے تو جادو کی حقیقت پر ایک بیان ہے کہ جادو کی دو قسمیں ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ جادو کیا کیسے جاتا ہے پورا وہ بیان آپ سنیں. نہ میں جادو کا منکر ہوں، نہ میں روحانی علاج کا فی نفسی ہی منکر ہوں، میں تو ان دو نمبر عاملوں کے خلاف ہوں جنہوں نے قوم کو الو بنایا ہوا ہے، اور ایسا الو بنایا ہے کہ اللہ جن میرے پاس ہر قسم کی کالز آتی ہیں، جو گھروں کو تباہ کیا ہے، برباد کیا ان لوگوں نے. بہو پہ کوئی مسئلہ ہوگا نا، بیمار ہوگی، ڈال دیں گے کہ ساس نے جادو کروایا ہے، آگ لگا دیں گے اور اگلوا بھی دیں گے. بہو پہ جن لائیں گے اور جن وہ خود کہے گا کہ کس نے کیا ہے، مجھے کس نے بھیجا ہے. سامنے والے کو اور یقین آ جائے گا کہ یہ واقعی کس نے کیا ہے، ساس. اور اس میں بڑے اچھے اچھے لوگ مبتلا ہیں، بڑے اچھے اچھے لوگ. تو اس لیے ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں. تو سوکن کا مسئلہ ہوگا تو سوکن پہ ڈال دیں گے. عورت پہلے ہی اپنے سوکن سے تھوڑی سی کھچی بھی رہتی ہے، اور اگر اسے کوئی پرابلم ہوئی اور عامل نے کہہ دیا کہ یہ کس نے کی ہے، اور جن سے جنات جھوٹ بولتے ہیں بہت سی مرتبہ، تو جن ہوتا نہیں، مسمیرزم کر کے دماغ پڑتے ہیں اس کا اگل. یہ ایک علم ہے، یہ والا علم جو مسمیرزم والا، عاملین والا علم نہیں، جو مسمیرزم ہے، ہیپناٹائز کرنا ہے، یہ علم ہے جو یونیورسٹی میں پڑھایا بھی جاتا ہے، یہ یونیورسٹی میں پڑھایا جاتا ہے. اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ کوئی علم ہوتا تو امریکہ کی یونیورسٹی میں ہوتا. اس پہ بھی بعض حضرات نے اعتراض کیا ہے کہ یہ وہ لو بھائی دینی مدارس کا حوالہ نہیں دیا، تو دینی مدارس میں کون سا علم پڑھایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور درس نظامی والا علم یہ امریکہ کی یونیورسٹی میں پڑھایا جا رہا ہے. اگر وہ اسلام ان کی یونیورسٹی میں کوئی پڑھنا چاہے تو یہی کتابیں قدوری، ہدایہ، احادیث بخاری مسلم، یہی کتابیں پڑھتے ہیں. تو چونکہ ایک گراؤنڈ ریئلٹی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح آپس میں لڑوا دیا ہے، گھر برباد کر دیے، تباہ کر دیے، اور فلاں کا کیس فلاں پہ ڈال دیا. ایک صاحب نے بتایا کہ میں نے کسی خاتون سے نکاح کا ارادہ کیا، میری والدہ نہیں چاہتی تھی وہاں نکاح، وہ کسی عامل کے پاس گئیں، عامل سے جا کے کہا کہ آپ کچھ کریں اور یہ رشتہ ٹوٹ جائے. تو ان صاحب نے بتایا کہ اس عامل نے دے دیا ہوگا کوئی تعویذ وغیرہ. کہہ رہے ہیں میرے پاس فون آیا کچھ دنوں کے بعد ایک صاحب کا، اور کہنے لگا کہ آپ جس خاتون سے نکاح کرنا چاہتے ہیں کہ وہ مجھے لائک کرتی ہیں، میں اسے لائک کرتا ہوں، ہم دونوں کی آپس میں بڑی ریلیشن ہے، آپ درمیان سے ہٹ جائیں. تو وہ صاحب کہتے ہیں میں نے کہا کہ اس خاتون نے تو، لڑکی نے تو مجھے کبھی نہیں کہا، کہا وہ بیچاری شریف لڑکی ہے، وہ اپنے ماں باپ سے ڈرتی ہے، وہ آپ کو نہیں کہے گی، وہ آپ کو کبھی بھی خود سے. اصل میں یہ وہ عامل تھا جو منگنی اس طریقے سے، اس نے جو لڑکے کی والدہ سے لڑکی اور لڑکی کی اماں کا نام لیا نا، وہ اس لیے لیا تاکہ وہاں تک پہنچ جاؤں. پھر یہ بندے چھوڑ دیے کہ جا کے کال کروا کے رشتہ کیا کرو، انسان چکر میں تو پڑ جاتا ہے نا. وہ بندہ سمجھدار تھا، تو بہرحال جب گہرائی میں گیا تو تحقیق کی تو پتا چلا، لیکن ہر ایک تحقیق میں جاتا نہیں ہے اور جا سکتا بھی نہیں ہے. تو یہ بڑے مسائل ہیں، اس لیے ہم کہتے ہیں بھائی دم کروانا ہو کسی مسجد کے امام سے جا کے دم کروا لو، ٹھیک ہے نا. اور جنات میں نے بھی اتارے ہیں، اتنا بیوقوف میں بھی نہیں ہوں اس فیلڈ میں جتنا لوگ مجھے سمجھتے ہیں. میں نے بھی جنات اتارے ہیں الحمدللہ، حالانکہ میں عامل نہیں ہوں، ٹھیک ہے نا. تو جن اتارنا یہ اس کا تعلق رقیہ سے ہے کہ آپ کون سے کلمات پڑھ کے پھونک رہے ہیں. قرآن کی آیتیں جو اس کے مناسب ہوں وہ آیتیں خود پڑھ لیں، نہیں تو اس میں مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک وہ رسالہ ہے، انہوں نے قرآن کی منتخب یا ایسی یا بعض اکابر بزرگوں کے تجربے ہیں کہ یہ والا رقیہ، یہ والے کلمات پڑھے جائیں تو اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے. تو یہ ٹھیک ہے، اس کے ہم قائل ہیں. تو میں خود کرتا ہوں یہ کام، دم بھی کر دیتا ہوں میں، اگرچہ میں یہ اس لیے لوگوں کو نہیں بتاتا کہ لائن نہ لگ جائے،
ایک صاحب لے آئے، ان کی بچی کا پتہ نہیں بھوتا یہاں سے پھولا ہوا تھا، انہوں نے کہا دم کر دیں. میں نے کہا بھائی میں یہ کام نہیں کرتا. کہا پلیز کر دیں، تو میں نے کر دیا، وہ اللہ کی قدرت ٹھیک ہو گیا. اگلے دن دوسری بچی کو لے آیا اس کو بھی. میں نے کہا بھائی جان ہمارے پاس ان چیزوں کا ٹائم اور مجھے یہ تو آتا ہی نہیں. تو انہوں نے کہا فائدہ ہو گیا نا، آتا ہو نہ آتا ہو. تو یہ آتا واتا کیا ہوتا ہے؟ تو دوسرا اس میں انسان کی قوت خیالیہ کا بہت دخل ہوتا ہے، قوت خیالیہ کا، کہ آپ کا کسی پر کتنا یقین ہے. بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے، ہمارے بعض اکابر کے ایسے بھی واقعات ہیں، ایک شخص گیا کہ میرا یہ کام نہیں ہو رہا، کچھ کر دیں تعویذ. انہوں نے جان چھڑائی، بھائی نہیں دیتا تعویذ، نہیں دیتا. جب پیچھے پڑ گیا تو انہوں نے لکھ دیا تعویذ میں کہ اے اللہ یہ میری جان کو مصیبت بنا ہوا ہے، تو اس کی اس بیماری کو کیا کر دے. ٹھیک ہے، یہ پرچی تھی بولا گلے میں لٹکا دو، ٹھیک ہو گیا بندہ. اگلے لائے وہی والا دوبارہ چاہیے، وہی والا کیا چاہیے. تو بس اللہ کبھی کسی کی سن لیتا ہے. تو اس میں جو نیک لوگ ہوتے ہیں، جیسے ان کی دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں، تو ان کے رقیہ میں بھی اللہ نے جب وہ دم کرتے ہیں تو زیادہ قبولیت کا امکان ہوتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ باقی ان چیزوں سے زیادہ ہر بچے کو نظر لگ رہی ہے، ہر ایک پہ جادو ہو رہا ہے، یہ غلو ہے، مبالغہ ہے. میں مانتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو ہوا، میں مانتا ہوں نبی پہ جادو ہوا. کیوں ہوا؟ علماء نے اس کی حکمت بیان کی ہے. آپ جب کسی چیز میں گھسو تو گہرائی تک جاؤ. حضرت ابو بکر پہ کیوں نہیں ہوا، حضرت عمر پہ کیوں نہیں ہوا؟ یہودیوں نے تو سب پہ کوشش کی ہوگی. تو اتنا آسان نہیں ہے کہ کچھ بھی گھما دے، کسی پہ بھی گھما دے ہو جائے. میں عاملوں سے کہتا ہوں بھائی آپ میرے خلاف جو بول رہے ہیں تو جنات بھیج کے مجھے نقصان پہنچا دو نا، میری زبان بند کروا دو. آپ کے پاس تو ہزاروں لاکھوں کروڑوں کروڑوں جنات ہوتے ہیں. تو یہ کیا بات ہے، نہ کوئی آج تک جن آیا، نہ چڑیل آئی، نہ بھوت آیا. ٹھیک ہے، کلپ آ رہے ہیں. اور میں کسی کوئی اگر نیک آدمی ہے، میں اس کے میں بعض عاملوں سے بھی میری دوستی ہے، مجھے پتا یہ نیک لوگ ہیں. میرا ان سے نظریاتی اختلاف اپنی جگہ، نظریاتی اختلاف اپنی جگہ، لیکن مجھے پتا یہ فراڈی نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے، ممکن ہے ان رائے میں اختلاف تو آپ کا کسی سے بھی ہو سکتا ہے نا، کیونکہ قرآن و سنت تو نہ میرے پاس ہے نہ آپ کے پاس ہے اس معاملے میں. تو اس میں پھر ایک تحقیق تو ہو سکتی ہے، کسی کی تحقیق کچھ اور ہو، آپ کی تحقیق کچھ اور ہو. میرے پاس عامل لوگ بھی آتے ہیں، میں ان سے تمیز سے ان کو چائے پلاتا ہوں، بٹھاتا ہوں، بات کرتا ہوں، کیا خیال ہے. لیکن مجھے اپنا نظریہ تو بیان کرنے کی اجازت ہوگی نا، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ پبلک تباہ ہو رہی ہے، برباد ہو رہی ہے ان چکروں میں. تو عامل لوگ اس میں غلو بہت کرتے ہیں، غلو. جو بھی جا رہا ہے یہ ہے، فلانے نے یہ کر دیا، نظر لگا دی، جن ہو گیا، جادو ہو گیا، چڑیل ہو گئی، بھوت آ گیا، ایک لوگوں کو وہمی بنا دیا ہے، تو اس سے بڑا نقصان ہو رہا ہے. تو کہاں سے کہاں بات چلی جاتی ہے. یہ جو بہت سارے علماء یہ کام، مفتی زرولی صاحب بھی کرتے ہیں، لیکن مفتی زرولی صاحب عامل. تبھی میں جو عاملوں کے خلاف اتنی تقریریں ہیں اس پہ، صدقے کے بکرے پہ تو مفتی زرولی صاحب کا میرے خلاف بیان آیا، تراویح کی اجرت پر تو آیا، مگر عاملوں کی اتنی تقریروں کے خلاف بھی حضرت مفتی زرولی صاحب کا میرے خلاف بیان نہیں آیا، کیونکہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ میرے خلاف نہیں بول رہا. ٹھیک ہے نا، حالانکہ وہ بھی رقیہ کرتے ہیں، وہ بھی تعویذ دے دیتے ہیں. اور بہت سے علماء جو دیتے ہیں تعویذ، رقیہ بھی کرتے ہیں، مگر ان کو پتا ہے کہ میرا بیان ان کے خلاف نہیں ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے خلاف نہیں بول رہا. تو اس لیے میں ان چیزوں سے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہوں کہ تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، اور استعمال سے قبل بوتل کو اچھی طرح ہلا لیں، پھر بھی آرام نہ آئے تو قریبی معالج سے رجوع کریں. میسج ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور امن کے پیغام کو پھیلانے میں ہماری مدد کیجیے. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں اور میسج ٹی وی چینل کے سبسکرائبر بنیں. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن براہ راست آپ کو مل جائے. اس ویڈیو کو تھمز اپ کا بٹن دبا کر لائک کیجیے اور اپنی فیس بک وال اور ٹویٹر پر شیئر کیجیے. آپ کا اپنا میسج ٹی وی. میسج ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور امن کے پیغام کو پھیلانے میں ہماری مدد کیجیے. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں اور میسج ٹی وی چینل کے سبسکرائبر بنیں. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن براہ راست آپ کو مل جائے. اس ویڈیو کو تھمز اپ کا بٹن دبا کر لائک کیجیے اور اپنی فیس بک وال اور ٹویٹر پر شیئر کیجیے. آپ کا اپنا میسج ٹی وی.
ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔